बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन करام, आप देख रहे हैं इस्लामी नूर, वो चैनल जहां कुरान की रोशनी, सुन्नत की खुशबू और इस्लाम की खूबसूरती दिलों तक पहुंचाई जाती है। अगर आप इस्लाम को समझना चाहते हैं, दिल को सुकून देना चाहते हैं और हक़ की तलाश में हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए आज के मौजू की तरफ बढ़ते हैं। आज का मौजू है दीन इस्लाम की खूबसूरती। मेरे भाइयों, दीन एक खूबसूरती है जो कहीं और नहीं मिलती खूबसूरती। मेरे भाइयों, ये वो खूबसूरती है जो आप कोई और मज़हब में देखेंगे आपको नहीं मिलेगी सिवाय इस्लाम के मज़हब पे। नाज़रीन, इस्लाम सिर्फ चंद इबादत का नाम नहीं है, बल्कि मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जो इंसान को अंधेरे से रोशनी की तरफ लाता है। मेरे भाइयों, इस्लाम ने हमें 7 चीज़ों का पाबंद किया है, बताया है कि ये वाली चीज़ें करो, तो वो आपके पास अर्ज़ करता हूँ। पहला है इस्लाम, अमन और सलामती। इस्लाम का मतलब है सलामती। ये दीन हमें सिखाता है नफ़रत नहीं मोहब्बत, फ़साद नहीं इस्लाह, जुल्म नहीं इंसाफ़। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान वो है जिसकी ज़ुबान और हाथ से सब महफूज हैं। यही इस्लाम की असल खूबसूरती है। दूसरे नंबर पर इंसानियत की बराबरी। इस्लाम में कोई ऊंचा नहीं, कोई नीचा नहीं। कुरान कहता है अल्लाह के नज़दीक सबसे बेहतर वो है जो सबसे ज़्यादा मुत्की हो। ये दीन नस्ल रंग ज़ुबान से ऊपर है। ये इंसानियत को जोड़ने वाला दीन है। तीसरा, औरत को इज़्ज़त देना। जब दुनिया औरत को कमज़ोर समझती थी, मेरे भाइयों, चंद सालों पहले, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से पहले लोग बेटियों से इतनी नफरत करते थे कि उन्हें ज़िंदा वो कर दिया करते थे, यानी उन्हें ज़िंदा ही कब्र में दफन कर दिया जाता था। वो बेटों से मोहब्बत करते थे। उनके यहाँ अगर कोई बेटा होता तो उनसे मोहब्बत की जाती, लेकिन अगर बेटी होती तो उनसे नफरत की जाती। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इरशाद फरमाया कि भाइयों, बेटियां तो अल्लाह ताला की रहमत हैं, बेटे भी रहमत और बेटियां दोनों रहमतें हैं। इसलिए आप लोग बेटियों को जिंदा गो ना किया करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 औरतों का सबसे ज़्यादा जिक्र किया है। सबसे पहले माँ जन्नत है, बेटी रहमत और बीवी सुकून। इस्लाम ने औरत को हक दिया, मुकाम दिया, तहफ़्फ़ुज़ दिया। मेरे भाइयों, ये वो खूबसूरती है जिसे दुनिया आज तक देखती है। चौथा, अदल व इंसाफ। मेरे भाइयों, इस्लाम वो है जिसमें अदल व इंसाफ होता है, और किसी मज़हब में आप देखेंगे अदल व इंसाफ ना हो, मगर इस्लाम में ज़रूर अदल व इंसाफ होता है। इस्लाम कहता है इंसाफ करो चाहे वो तुम्हारे खिलाफ ही क्यों ना हो। ये दीन जुल्म का साथ नहीं देता, मजलूम को तनहा नहीं छोड़ता। इसलिए इस्लाम अदल का दीन है। माफ़ी और रहम। 5वें नंबर पर माफ़ी और रहम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुश्मनों को भी माफ़ किया। फ़तह मक्का के दिन फरमाया, जाओ तुम सब आज़ाद हो। यही इखलाक दिलों को फ़तह करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलवार से नहीं, दीन को अपने इखलास और किरदार से अपनाया। छठा, दिलों का सुकून। दुनिया सब कुछ दे सकती है मगर सुकून नहीं, लेकिन नमाज, कुरान, अल्लाह का जिक्र दिल को वो सुकून देता है जो किसी और जगह नहीं मिलता। कुरान कहता है दिलों का सुकून अल्लाह के जिक्र में है। मेरे भाइयों, हम लोग कहते हैं कि हमें सुकून नहीं आता है, हम अल्लाह की इबादत करते हैं, हम नमाज़ पढ़ते हैं, हम कुरान पढ़ते हैं, हम अल्लाह का जिक्र करते हैं, लेकिन हमें सुकून नहीं मिलता है। मेरे भाइयों, एक दफ़ा अल्लाह को याद करके तो देखो, अल्लाह को अपने सामने पाके पर इबादत करो, देखना तुम्हें सुकून मिलता। हम ये समझते हैं कि अल्लाह हमको देख रहा है, तो इसी लगन के साथ हम अगर पढ़ेंगे तो हमें सुकून मिल जाएगा। 7वां है इस्लाम हर ज़माने के लिए। इस्लाम इल्म सिखाता है, सफाई सिखाता है, दयानत सिखाता है, इखलाक सिखाता है। ये दीन आज की दुनिया के लिए भी इतना ज़रूरी है। चैनल नाज़रीन, इस्लाम तलवार से नहीं किरदार से फैला। अगर हम खुद अच्छे मुसलमान बन जाए तो हम ही इस्लाम की खूबसूरत बन जाएंगे। जिस तरह सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम इस्लाम की खूबसूरती बनी, और हम भी इंशाअल्लाह इसी तरह इस्लाम की खूबसूरती बन जाएंगे अगर हम इस्लाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारिए। ये वो 7 चीज़ें थी जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और इस्लाम ने हमें बताई। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ कि हम अगर कोई काम कर रहे होते हैं तो हम उसे अपने जहन में इतना सवार कर लेते हैं कि ये बहुत मुश्किल है, ये मेरे से नहीं होगा। मेरे भाइयों, ये निकाल दो अपने जहन से कि ये मुश्किल है, ये मेरे से नहीं होगा। उसे करने की कोशिश करो। आपको मैं बताता हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, और कसीर मुहद्दिसीन ने इसको नकल फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर 2 चीज़ों में से इख्तियार दिया जाता अपनी उम्मत के लिए किसी चीज़ को इख्तियार करने का, तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन दोनों चीज़ों में से जो आसान होती अपनी उम्मत के लिए उसे इख्तियार फरमाया करते थे। और सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब लोगों को भेजा मुख्तलिफ़ इलाकों के अंदर, बाज़ गवर्नर गए, जैसे कि यमन के अंदर हज़रत मुआज़ बिन जबल गए, मौला अली शेर खुदा गए, जब मुजाहिदीन गए, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि लोगों को खुशखबरियाँ देना, नफ़रत ना देना, लोगों को दीन की खूबियाँ बताना, दीन के करीब करना, दीन की खूबसूरती बताना, दीन से दूर ना करना। अल्लाह तबारक ताला ने कुरान मजीद के अंदर बहुत सारी चीज़ें बयान की हैं। हर चीज़ हर मिटने को दिल करता है, हर चीज़ पर दिल मिटने को दिल करता है, लेकिन ज़रा इस आयत का भी जायका लीजिए। मैंने सूरतुल बकरा की आयत नंबर 185 का एक हिस्सा तिलावत किया, इसका भी ज़रा जायका लीजिए।
کہ حکم دینے والا رب کیا فرماتا ہے، دین بھیجنے والا مالک کیا فرماتا ہے۔ اس آیت مبارکہ کا جو حسن ہے وہ میرا خیال ہے کہ اگر ہم اس کو سمجھ لیں تو شدید کئی راتیں ہمارے کلیجے کو یہ آیت ٹھنڈا رکھے، اور ایک بار پڑھنے کے بعد ہو سکتا ہے کہ درجنے دلوں تک اس کا ذوق ہمارے دلوں میں سلامت رہے۔ انداز دیکھیے گا، فرمایا تمہارا رب تمہارے اوپر آسانیاں کرنا چاہتا ہے۔ ختم ہو گئی بات، تمہارا رب تمہارے اوپر آسانیاں کرنا چاہتا ہے، تمہارا رب تم پر مشکل نہیں کرنا چاہتا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے تمہارے لیے آسانیاں فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آسانیاں فرمانا چاہتا ہے، تمہارے لیے دشواری نہیں کرنا چاہتا ہے۔ تو جو پیغام دینے والا جب وہ کہتا ہے کہ میں کرنا ہی آسانیاں چاہتا ہوں، دین بڑا آسان ہے، دین بڑا واضح دین ہے، دین بڑا خوبصورت اور کھلا ہوا ہے اور سیدھا ہے۔ فلانی بات پر بھی آپ ضرور کریں گے، عالمی باتیں بیان ضرور کریں گے، پر یہ انداز اختیار نہ کریں کہ کسی کو محسوس ہو کہ یہ چیز الجھی ہوئی ہے، سلجھنے میں وقت لگے گا۔ دین بڑا آسان ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا سلجھا ہوا دین ہمیں عطا فرمایا ہے۔ آپ میری بات کو سمجھے، دین نے جو آسانیاں دی ہیں بخاری مسلم حدیث میں ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ تھے وہ اتنے جو شوق تھے عبادت میں کہ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج محترات سے آ کے پوچھا کہ بتائیں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کیسے پڑھتے تھے۔ اب وہ اس شوق سے آئے تھے کہ ہمیں پتہ چل جائے گا حضور ساری رات مصلی پر رہتے ہیں، اگرچہ بعض حدیث میں ملتا ہے لیکن وہ کبھی کبھار ہوتا تھا۔ ان کا خیال تھا ہمیں ملنا چاہیے، حضور ساری رات نماز پڑھتے ہیں تو ہم بھی ساری رات نماز پڑھیں گے۔ ایک ذہن بنا لیا جاتا ہے، اور بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ میں نے تھوڑا سا 2 قدم بڑھ کے زیادہ آگے نکل جانا ہے کہ حضور کتنی نمازیں پڑھتے تھے۔ تو مومنوں کی ماؤں نے کہا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عشاء پڑھ کے سو جاتے تھے، آرام کرتے تھے، تہجد کے وقت اٹھ کے نفل پڑھا کرتے تھے۔ اب بھی یہ بات سننے کے بعد انہوں نے مشورہ کیا ایک دوسرے سے، پہلے گئے کہ معلومات کرتے ہیں جس طرح حضور نماز پڑھتے ہیں ہم بھی اسی طرح نماز پڑھیں گے۔ اب جب جواب ان کی مرضی کا نہ آیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ نے اگلے پچھلوں کے گناہ معاف کر دیے ہیں۔ وہ تو پیغمبر ہیں، رسول ہیں، معصوم ہیں، ہم تو گناہ گار ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی بھی پڑھیں تو ٹھیک ہے، ہمیں ان سے زیادہ پڑھنی چاہیے۔ ایک کہنے لگا میں ساری رات نفل پڑھوں گا، دوسرا کہنے لگا میں تو ہر روز روزے رکھوں گا، تیسرا کہنے لگا میں اکیلا رہوں گا، عبادت میں رہوں گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بات جب یہ سنی، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے میٹھے انداز میں فرمایا میں تم سب سے زیادہ رب کو جانتا ہوں، اور میں تم سب سے بڑھ کر اپنے رب سے ڈرتا ہوں۔ فرمایا میں عبادت بھی کرتا ہوں، آرام بھی کرتا ہوں۔ عبادت میں شدت کرنے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ میرے بھائیوں ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں آسان دین عطا فرمایا، مشکل نہیں آسان دین۔ حضرت عبداللہ عمر رضی اللہ عنہ بڑے نیک آدمی تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہا بڑے نیک آدمی ہیں وہ۔ انہوں نے ایک دفعہ فیصلہ کیا کہ میں روزانہ روزے رکھوں گا۔ تھوڑا سا اس کو سمجھے کہ اگر بابا جی روزانہ روزہ رکھیں تو انہیں نے تو نفل روزہ رکھنا ہے، لیکن جس گھر میں بہو ہوگی وہ تو اپنے بچوں کو پہلے دودھ پلانے کے لیے اٹھے گی، ایک دفعہ وہ سحری میں اٹھے گی، ان کے اللہ خیر کرے، اور روزے کے لیے پھر اٹھے گی بچوں کو ناشتہ بنانے کے لیے۔ بابا جی چاہے فجر پڑھنے کے 11 بجے تک سوئے رہیں، روزہ رکھنے کی کوئی شکایت تو نہیں لگاتا ہے، مگر ان کے گھر والوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلایا اور فرمایا تمہیں پتہ ہے ایک نیکی پر اللہ 10 کا اجر دیتا ہے؟ یا رسول اللہ پتہ ہے۔ فرمایا تو مہینے میں 3 روزے رکھ لیا کرو، ایک روزے پر اللہ 10 نیکیوں کا ثواب دے دے گا، تو 3 رکھنا پورے مہینے کا ثواب مل جائے گا۔ حضور عرض کیا کہ یا رسول اللہ میں اس سے زیادہ بھی طاقت رکھتا ہوں، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت داؤد علیہ السلام کے طریقے پر عمل کر، ایک دن روزہ رکھ لے اور ایک دن افطار کر لے۔ کہتے ہیں میں نے کچھ اور بھی عرض کیا، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بس میں تمہیں وہ چیز بتائی ہے جو تمہارے لیے خیر ہوگی، اب اس سے آگے بڑھنے کی ضرورت نہیں۔ پھر روزے رکھو پر ایک دن روزہ رکھ لو، ایک دن افطار کر لو، وہ فرض نہیں ہے، وہ واجب نہیں ہے۔ اس کا یہی معنی نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ میں ساری رات پڑھنے سے 40 سال پڑھنا۔ مجھے ایک صاحب کہنے لگے میں نے سنا ہے کہ تہجد شروع کر لو تو ہمیشہ پڑھنی پڑتی ہے۔ ہم نے ذہن بنا لیا ہے کہ یہ بات اگر یہ ہوگی تو پھر خرابی ہو جائے گی۔
بھائیو اپنے اوپر بوجھ نہ ڈالو کہ مشکلات پیدا کریں تو آپ دشواری میں آ جائیں گے۔ دیکھو نماز بھی پڑھیں تو کچھ دیر پڑھ لیں، کچھ آرام بھی کریں، روزے بھی رکھیں، ایک دن رکھ لیں، ایک دن آرام کریں۔ پھر میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب لوگوں کو نماز پڑھو تو مختصر پڑھاؤ۔ ایک دفعہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ ایک امام تھے، تو انہوں نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلی رکعت میں پڑھتے ہوئے دیکھا تو وہ بھی اپنی مسجد میں جا کر پھر پہلی رکعت میں سورۃ البقرہ کی تلاوت کرنا شروع کر دی۔ سوا دو سہارے، وہ بھی ایک رکعت میں۔ ایک آدمی مزدور آدمی تھا، پیچھے وہ تھک گیا اور جب کچھ دیر ہوئی تو کھڑا نہ ہو سکا، وہ تھک گیا، اس نے نماز وہیں چھوڑ کر اپنی نماز پڑھ کے ایک جگہ بیٹھ گیا۔ جب نماز مکمل ہوئی تو آدمیوں نے اسے بلا بلا کہا اور کہا تجھ سے قرآن نہیں سنا جاتا۔ بہت سارے لوگ ہیں نا جی بلا وجہ کا جبر کرتے ہیں، جان بوجھ کر مستبجات پہ زور دیتے ہیں۔ میں نے ایک ایسے صاحب کو بھی دیکھا ہے جو کہنے لگے فلاں فلاں عالم پگڑی نہیں پہنتا ہے تو وہ امام نہیں۔ تو میں نے ان سے عرض کی کہ میرا ایک دوست ہے، وہ اسے پگڑی پہننے سے الرجی ہے، اگر وہ سارا دن پگڑی نہ پہنے تو اسے الرجی ہو جائے گی۔ یعنی ہم نے ہر ایک چیز کو پگڑی ہی نام دے دیا ہے کہ اگر ایک امام صاحب ہے، اگر وہ پگڑی نہ پہنے تو وہ امام نہیں۔ میرے بھائیو ہم نے تو دین کو بہت مشکل بنا دیا ہے، آئیں اس دین کو آسانی دیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا اور حضرت اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا کہ دین بڑا آسان ہے، دین بڑا سلجھا ہوا ہے۔ آئیں ہم سب دین کو آگے تک پہنچائیں اور دین کا حق پورا کریں۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلامی نور، لائک سبسکرائب ضرور کیجیے گا ویڈیو کو۔ اوکے، خدا حافظ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو بہت اچھی لگی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو بہت اچھی لگی ہے تو مجھے سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ ایسی اور ویڈیوز آپ تک پہنچ جائے۔ خدا حافظ۔